ہم ڈپریشن کا شکار کیوں ہیں خرابی کہاں ہے وجہ کون سی ہے وہ یہ ہے کہ ہم جسم کو خوراک تو بہت زیادہ دیتے ہیں لیکن روح کو خوراک نہیں دے رہے روح ہماری بھوکی ہے ایسے ہی کہہ لیں کہ ہم نے سونے کے محلات بنا رکھیں اس میں زندگی بسر کریں لیکن جو ہمیں کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی نہیں مل رہی تو ہمارا کیا حال ہوگا ہم کہیں گے کہ یہ سونے کے محلات ہم سے لے لو ہمیں ہم بس ایک وقت کی روٹی دے دو یہی وجہ ہے کہ جسمانی طور پہ ہم بڑی ریل پیل میں اور اپنے ناز و نخروں کی زندگی میں رہ رہے ہیں لیکن جو روح ہے وہ ہماری کئی سالوں سال سے بھوکی ہے پیاسی ہے تو روح کو ہم خوراک نہیں دے رہے تو یہی وجہ ہم ڈپریشن ایگزائٹی کا شکار ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جو اصول دریافت ہوا وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر جسمانی زندگی کی بات کی جائے تو سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک ماہ تک مہینہ مہینہ گرمی آگ تک نہیں جلائی جاتی تھی چولا نہیں جلتا تھا یعنی اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے کبھی روٹی کھا لی کبھی نہ کھائی اور دیس میں آتا ہے ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ بھر کے روٹی نہیں کھائی یعنی جسمانی خوراک جو تھی وہ اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کم لیتے بلکہ روزے رکھتے ہیں نفلی زیادہ زیادہ اور جہاں روح کی بات ہو روح کی بات ہو سیدھا عائشہ فرماتی کہ ہر حال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں ہر حال میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اور اگر آپ کی تہجد کی نماز کی بات کی جائے تو آپ کے پاؤں جو ہے ان پر ورم آ جاتا اور پاؤں پر سوزش آ جاتی قیام میں کھڑے کھڑے ہو کر اور اللہ تعالیٰ کو خود کہنا پڑتا کم اللہ اللہ کا لیلا کیا میرے محبوب رات کا قیام تھوڑا کر دے اللہ کا لیلہ تھوڑا کر دے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں روح پر بہت محنت کی اور امت کو بھی اس کی تلقین کی آج ہم جسم کو تو خوراک دے رہے ہیں لیکن روح کو خوراک نہیں دے رہے روح کو خوراک نہیں دے رہے اسی لیے ہم بے چین ہیں یہ ایک سنت ہے جس کا ترک کرنا انسانی جان کی ہلاکت کا باعث بن گیا تو ہم روزانہ کی بنیاد پہ کتنی سنتیں جن کی نافرمانی کرتے یہ ایک سنت چھوڑنے کا اتنا نقصان ہے موقع پہ چلا گیا وہ بندہ دنیا سے ہاتھ دھو کر کھانا نہیں کھائے تو ہم ہاتھ دھو کر اگر کھانا کھائیں تو کئی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے کوئی بندہ دانتوں کا مریض بن ہی نہیں سکتا کبھی بھی اگر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مسواک کو لازم پکڑ لیا جائے کوئی بندہ میدے کا مریض بن ہی نہیں سکتا اگر منصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو پکڑ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کا طریقہ کیا تھا ایک حصہ کھانے کے لیے ایک پانی کے لیے اور ایک سانس لینے کے لیے ہم کون سا سانس لینے کے لیے بھی چھوڑتے ہیں میرے بھائی ہمیں یہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہم کس طریقے پہ چل رہے ہیں ایک انسان کی زندگی کسی نہ کسی انسانیت کے دائرے میں ہوتی ہے اور ایک انسان کی زندگی مثبت ہوتی ہے یہ درندوں کی طرح حوانوں کی طرح ہر ٹائم چرتے رہنا یہ ایک انسان کا شیوا نہیں ہے تو انسان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے پھر ہی ہم انسانیت کے دائرے میں رہ سکتے ہیں اور آج کی سائنس کی ریسرچ ہے کہ اس بندے کو دل کا اٹیک نہیں ہو سکتا جو بندہ کسی کو مسکرا کر ملتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چودہ سال پہلے بتایا تھا کہ جو بندہ کسی کو مسکرا کر ملے اس کا مسکرانا بھی صدقہ ہو جاتا ہے صدقہ لکھ دیا جاتا ہے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت سائنس نے آئی ریسرچ کی جو بندہ کسی کسی جو بندہ اپنے دماغ سے کوئی بات پکڑتا ہے تو اس سے سر درد جنم لیتا ہے سر درد جنم لیتا ہے کیونکہ سر پر بات پکڑنے سے کئی فیصد انرجی لگتی ہے اور ہماری زندگی میں کئی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم نے دماغ کے ساتھ پکڑی ہوتی ہیں جس وجہ سے ہمارے سر کا درد نہ دوائیوں سے ٹھیک ہوتا ہے نہ کسی حکیم کی حکمت سے ٹھیک ہوتا ہے بیسک وجہ جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے دماغ پر کئی لوگوں کی باتیں پکڑی ہوتی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چودہ سال پہلے کہا تھا فرمایا کہ سب کو معاف کرنا سیکھو اور فرمایا جو بندہ کسی کو معاف کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے معاف کرتا ہے اور معافی مانگنے میں من منتوازہ علی اللہ رفا اللہ جو بندہ اللہ کے لیے آج جی اختیار کرے معافی مانگ لے اللہ تعالیٰ اس کو مزید عزتیں دے دیتا ہے بلند کر دیتا ہے ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا آج دیکھیں یورپ میں وہ لوگ انگریز ہیں لیکن ان اخلاقیات میں بہت آگے نکل گئے کہ ہر بچے کو یہ پریکٹس کرواتے ہیں کہ بیٹا روزانہ سونا ہے سب سے سوری کر کے سونا ہے غلطی نہیں بھی ہے تب بھی معمول بنائیں سوری کرنا سوری کرنی معافی مانگنی ہر بچہ ان کا جو ہے معافی مانگ کے سوتے ہیں یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں طریقوں پر عمل کرنے کی حکمت اور اسی طرح ایک ریسرچ ہے کہ جرمنی کے اندر ایک ڈاکٹر ہیں انہوں نے بغیر کسی دوائی میڈیسن کے بلڈ پریشر کے بلڈ پریشر کا علاج متعارف کروایا تو اپنے مریضوں کو کیا علاج کرواتا ہے کہ اپنے مریضوں کو بٹھا لیتا ہے اور ان کے ہاتھ واش کرواتا ہے ان کی بازو واش کرواتا ہے اور ان ان کا چہرہ واش کرواتا ہے ان کے سر پہ پانی ڈلواتا ہے تو یہ چند جو طریقے ہیں یا ٹپس ہیں یہ کرتا ہے تو بلڈ پریشر کا مریض ٹھیک ہو جاتا ہے تو جو بھی اس کا مریض ہے اس سے اس نے